إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے واجب الاحترام مسلمان بھائیوں اور مسلمان بہنوں قرآن مجید کے آخری پارے 30 پارے کی ایک سورہ سورہ البروج کی پہلی 3 آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان آیات میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ وَالسَّمَائِ قسم ہے آسمان کی ذات البروج جو منزلوں والا ہے جو برجوں والا ہے وَالْيَوْمِ الْمَعُودِ اور قسم ہے اس دن کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودِ اور قسم ہے اس دن کی جس دن تم سارے اکٹھے ہوتے ہو جمع ہوتے ہو حاضر ہوتے ہو وَمَشْهُودِ اور اس دن کی قسم ہے جس دن تم حاضر کیے جاتے ہو عزیز بھائی اور دوستو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن رافع حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بیان فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الیوم الموعود یعنی وہ دن جس کا وعدہ کیا گیا ہے اس سے مراد قیامت کا دن ہے اس سے مراد قیامت کا دن ہے اور فرمایا وہ شاہد جس دن تم حاضر ہوتے ہو جمع ہوتے ہو اس سے مراد جمعہ کا دن ہے ومشہود جس دن تم اکٹھے کیے جاتے ہو یا حاضر کیے جاتے ہو اس سے مراد عرفات کا دن ہے وہ 9 ذی الحجہ کا دن جس دن حاجی جو ہیں میدان عرفات میں اکٹھے ہوتے قیس ابن مسلم طارق ابن شہاب سے بیان کرتے ہیں ان رجلا من اليهود قال لامير المؤمنين عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کہ یہودیوں میں سے ایک آدمی نے حضرت عمر بن خطاب امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا اور وہ سوال کیا تھا وہ کہنے لگا کہ آیتن فی کتابکم تقرؤونها لو نزلت علینا معشر الیہود لاتخذنا ذالک الیوم عیدا امیر المومنین آپ کے قرآن مجید میں ایک آیت ہے جس کی آپ تلاوت کرتے ہو اگر وہ آیت ہمارے اوپر نازل ہوتی یعنی ہم یہودیوں کا وہ آیت ہمیں ملتی تو جس دن وہ آیت نازل ہوتی ہم اس دن کو اپنے لیے عید کا دن قرار دیتے لاتخذنا ذالک الیوم عیدا اس کو خوشی کا اور عید کا دن اپنے لیے قرار دیتے حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا وہ کون سی آیت ہے ای آیت
وہ کہنے لگا کہ وہ آیت ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج کا دن ہم نے تمہارے اوپر تمہارے دین کو مکمل کر دیا, واتممت علیکم نعمتی, اور تمہارے لیے اپنی نعمت کو تمام کر دیا, کمپلیٹ کر دیا, ورضیت لکم الاسلام دینا, اور تمہارے لیے دین اسلام کو منتخب کر لیا, اس کو جو ہے وہ چوز کر لیا, ورضیت لکم الاسلام دینا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے قد عرفنا ذلك اليوم والمکان الذي نزلت فيه, اللہ کی قسم ہمیں وہ دن بھی معلوم ہے کہ جس دن یہ آیت نازل ہوئی اور جس جگہ پہ نازل ہوئی وہ جگہ بھی ہمیں معلوم ہے. اور حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نزلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعرفات, یہ آیت ہمارے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عرفات کے دن نازل ہوئی, عرفات کے مقام پر, یعنی مقام کیا تھا, عرفات کا میدان تھا اور حج کا دن تھا, اور اتفاق سے وہ جمعہ کا دن تھا, یعنی جمعہ کا دن تھا عرفات کا مقام, حج کا دن اور اتفاق سے جمعہ کا دن تھا. تو اللہ کے اس قرآن میں نازل ہونے والی یہ آیت جو ہے یہ کتنی بابرکت ہے کہ کتنے بابرکت مقام پہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو اسے عطا فرمایا, اور کتنا بابرکت دن تھا اور کتنا بابرکت مقام تھا, اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اطہر پہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دن جو ہے عرفات کا, یہ بڑا عظیم دن ہے, اس کی شان, اس کی عظمت بہت عظیم ہے, لیکن ہم اپنی دنیاوی مصروفیت میں اسے سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ. امت کے لوگوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ اپنے بندوں کو سب سے زیادہ عرفات کے دن جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے, ان کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کیا جاتا ہے. وَإِنَّهُ لَيَدْنُ, یہ وہ دن ہوتا ہے کہ جس دن اللہ اپنی ساری رحمتوں کے ساتھ اپنی مخلوق کے قریب آتے ہیں, مخلوق کو قریب کرتے ہیں اور اللہ مخلوق کے قریب ہوتے ہیں. ثُمَّ يُبَاهِي الْمَلَائِكَةَ, اور پھر اللہ پاک اپنے فرشتوں کے سامنے اپنے ان بندوں پہ فخر کرتے ہیں جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے حج کے ارادے سے میدان عرفات کے اندر جمع ہوتے. یباہی بہم الملائکہ, اور اللہ اپنے فرشتوں سے پوچھتے ہیں ما اراد ہؤلاء, یہ دور دراز سے سفر کرنے والے لوگ کیوں آئے ہیں, یہ کس لیے یہاں پہ حاضر ہیں. یہ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, یہ لبیک پڑھتے ہوئے, یہ تلبیہ پڑھتے ہوئے, ایک ہی لباس زیب تن کیے ہوئے, ایک ہی مقام پر آنکھوں سے آنسو جاری کیے ہوئے, ہاتھ پھیلائے ہوئے, اللہ سے رحمت کی دعائیں کرتے ہوئے, مغفرت کی التجا کرتے ہوئے, یہ ما ارادہ ہؤلاء, یہ لوگ کیا چاہتے ہیں. اور پھر اللہ پاک فرماتے ہیں فرشتو تم اس بات کے گواہ ہو جاؤ کہ یہ جو چاہتے ہیں میں نے انہیں عطا کر دیا اور میں ان سے راضی ہو گیا. اللہ اکبر. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فرمایا اذا کان یوم عرفہ, جب عرفات کا دن ہوتا ہے 9th ذی الحجہ کا, فرمایا قال اللہ تبارک و تعالی یباہی بہم الملائکہ, اللہ اپنے فرشتوں پہ اپنے بندوں پر فخر کرتے ہوئے فرماتے ہیں اپنے فرشتوں کو مخاطب کر کے, انظروا الی عبادی ہؤلاء, میرے ان بندوں کو دیکھو, اتونی شعثا غبرا ساجین من کل فج عمیق, یہ دور دراز سے سفر کر کے, لمبے سفر کر کے, سر میں مٹی پڑی ہوئی ہے, کپڑے گندے ہو گئے, اور سفر کی صعوبتیں, مشقتیں اور تکلیفیں برداشت کر کے, پیسہ خرچ کر کے, اتونی, یہ میرے پاس آئے ہیں, یہ میرے مہمان ہیں, یہ میرے گیسٹ ہیں,
میں ان کا ہوسٹ ہوں, اتونی یہ میرے پاس آئے ہیں. اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں اشہدکم, اے میرے فرشتوں میں تمہیں گواہ اور وٹنس بنا کے کہتا ہوں, انی قد غفرت لہم, یہ آنے والے سارے بندوں کو میں نے معاف کر دیا, میں نے ان کی مغفرت کر دی. اللہ کے فرشتے کہتے ہیں اللہ ان میں فلاں بندہ جو ہے فلاں مرحق, فلاں بندہ جو ہے اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ حج کے لیے آئے, اس کا مقصد تو کچھ اور تھا. فلان و فلان و فلان اللہ, وہ فلان بندہ وہ فلان بندہ, تو نے سب کو معاف کر دیا. اللہ اکبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ فرمائیں گے قد غفرت لہم, میں نے سب کو معاف کر دیا. وہ غفور الرحیم ہے, جسے چاہے معاف کر دے, اسے کون پوچھنے والا ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو عرفات کا دن ہے یہ وہ دن ہے جس میں اللہ سب سے زیادہ اپنے بندوں کو معاف کرتے ہیں, ان کی گردن کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتے ہیں. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فرمایا ما رؤی الشیطان یوما فیہ اصغر ولا ازجر ولا احقر ولا اغیث, یعنی ذلت کے جتنے بھی پہلو ہو سکتے ہیں, کسی بندے کے ذلیل ہونے کے جتنے بھی پہلو ہو سکتے ہیں, جس طریقے سے بھی وہ ذلیل ہو سکتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سارے پہلو جو ہیں یہاں بیان کیے. فرمایا یہ جو شیطان ہے یہ سب سے زیادہ چھوٹا حقیر نظر آتا ہے, اور سب سے زیادہ غصے میں نظر آتا ہے, سب سے زیادہ ذلیل اور رسوا نظر آتا ہے, سیاہ چہرے والا نظر آتا ہے. ولا اغیث, اور سب سے زیادہ غصے اور غیظ اور غضب کے اندر نظر آتا ہے. جانتے ہو وہ کون سا دن ہے؟ یوم عرفہ, وہ عرفات کا دن ہوتا ہے. اور کیوں اس کی یہ کیفیت ہوتی ہے؟ اس لیے کہ وما ذاک الا ما یرا من تنزیل الرحمہ, کہ اسے نظر آ رہا ہوتا ہے جو اللہ کی رحمت نازل ہو رہی ہوتی ہے اللہ کے بندوں پہ, جو اللہ کی رحمت اللہ کے بندوں کو اپنے گھیرے میں اپنے آغوش میں لے رہی ہوتی ہے. تنزیل الرحمہ وغافر اللہ عن الذنوب, اور جو اللہ اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے کہ وہ ہمارا دشمن, وہ تو نہیں چاہتا کہ ہم جنت میں جائیں, وہ تو جنت کے راستے میں بیٹھا ہوا ہے رکاوٹ بن کے. وہ کیسے چاہے گا کہ حضرت آدم کی اولاد جو ہے وہ جنت میں جائے اور جہنم سے جو ہے وہ بچ جائے. تو آج کا دن جو ہے اللہ پاک جہنم سے آزادی کے پروانے لکھتے ہیں اور جنت کے داخلے کے جو ہے وہ الاٹمنٹ لیٹر جاری کیے جاتے ہیں. اللہ اکبر. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح ایک دن اور بھی گزرا ہے جب یہ ذلیل ہوا تھا, وہ تھا بدر کا دن, جب اللہ تعالیٰ نے 313 کو ہزاروں کے اوپر جو ہے وہ فتح نصیب فرمائی. فرمایا بدر کے دن یہ اس دن بھی بڑا ذلیل ہوا تھا. میرے عزیز بھائیو, یہ عرفات کا دن بڑا عظیم دن ہے, یہ کل ہمیں نصیب ہونے والا ہے. حاجی وہاں پہ ہوں گے عرفات کے میدان میں, اور ہم یہاں بیٹھے ہوئے ان کے ساتھ ایک عمل کے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل ہے روزے کا. وہ حاجیوں کے لیے روزہ نہیں ہے, ان کے لیے روزہ رکھنا جائز نہیں ہے, اس لیے کہ وہ مشقت کا دن ہے. ان کے لیے جو ہے اس دن دعائیں کرنا ہے, وہ مشقت اٹھانی ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے. لیکن ہم جو وہاں سے دور ہیں, ہمارے لیے یہ دن جو ہے یہ روزے کا دن ہے. میں عرض کرتا ہوں, حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں میرے بھائی, چھوٹے بھائی فضل ابن عباس میدان عرفات میں حجت الوداع کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پہ آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. چھوٹے بچے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے وہ کزن تھے, حضرت عباس آپ کے چچا تھے. تو حضرت فضل ابن عباس چھوٹے تھے, آپ نے ان کو اپنے پیچھے بٹھا لیا اپنی سواری کے اوپر, اونٹنی کے اوپر, قصوہ اونٹنی کا نام تھا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے, اور حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ فجعل الفتى يلاحظ الناس وينظر اليهن, یہ چھوٹا سا بچہ جو ہے اب ادھر ادھر دیکھ رہا ہے, کبھی عورتوں کی طرف دیکھ رہا ہے, کبھی ادھر دیکھ رہا ہے, کبھی ادھر دیکھ رہا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے چہرے کے اوپر ہاتھ رکھا اور اس کی نظر کو پھیر دیا اور فرمایا ان هذا يوم, فضل یہ دن جانتے ہو کس کے لیے ہے؟ یہ میں آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں. ان هذا يوم, یہ عرفات کا دن یہ کس کے لیے ہے؟ یہ اسپیشل آفر کس کے لیے ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ملک فیہ یا ملک فیہ بصرہ سمعہ و بصرہ و لسانہ
जो इस दिन अपनी निगाह को कंट्रोल कर लेता है, अपनी जबान को कंट्रोल कर लेता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी समात को कंट्रोल कर लेता है। अल्लाहु अकबर। ये तीन डिमांडें की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो अपनी नजर को कंट्रोल कर लेता है, यानी नजर अल्लाह के हुक्म के ताबे हो जाए, जहां अल्लाह ने देखने का हुक्म दिया वहां नजर उठे, जहां देखने से मना किया वहां नजर उठ जाए, कान में ऐसी कोई बात ना जाए जिससे अल्लाह नाराज होता है, गीबत चुगली झूठ ये बुहतान ये कौल अजूर इनसे इंसान जो है वो एहतियात करे, ये म्यूजिक ये मौसीकी ये इनसे इंसान अपने आप को बचाए, और लिसानहु अपनी जबान पे कंट्रोल करे। फरमाया जो इन तीन चीजों पे आज के दिन यानी अरफात के दिन कंट्रोल कर लेता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गुफिरा लहू, अल्लाह उसको मुआफ कर देता है, अल्लाह उसको मुआफ कर देता है। अल्लाह अकबर। इस दिन के रोजे के मुतल्लिक मैंने आपको पिछले जुमे भी अर्ज की थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई सहाबा ने बयान किया है कि एक दिन का जो रोजा है वो पिछले गुजरे हुए साल के गुनाहों का कफारा बन जाता है। युकफ्फिरु सनतल मादिया, जो साल गुजरा हुआ पास्ट ईयर, उसके गुनाहों का कफारा बन जाता है, और कमिंग ईयर का भी वो कफारा बन जाता है। अल्लाहु अकबर। व सनतल काबिला, और एक रिवायत में आता है वलीद इब्ने मुस्लिम बयान करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि सियामु यौम आरफा कसौम अल्फ यौम, फरमाया एक अरफात के दिन का रोजा जो है ये अल्लाह के यहाँ अजर के हिसाब से ऐसे है जैसे बंदे ने 1000 दिन का रोजा रखा। ये एक दिन का रोजा, ये आने वाला कल जो है यौम अरफा, अरफात का दिन 9 ज़िलहिज्जा का, फरमाया 1000 दिन के रोजे के बराबर है। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि ये दिन जो है इसको जाया नहीं होना चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन जो है वो अल्लाह से मनाजात की, दुआएं की, और फरमाया सबसे बेहतरीन दुआ जो है वो कौन सी दुआ है, वो है ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हमद व हुवा अला कुल्ली शयइन कदीर। हजरत अमर इब्न शुएब अपने वालिद से और वो उनके दादा से बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अक्सर दुआ अरफात के दिन यानी अरफा के दिन मांगा करते थे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ क्या होती थी, ला इलाहा इल्लल्लाहु, ये दूसरा इसका जो है दूसरे अल्फाज हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हमद बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शयइन कदीर। इसमें लहुल मुल्क व बियदिहिल खैर के अल्फाज ज्यादा हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया मैं भी और मेरे से पहले जितने नबी गुजरे हैं सब ने इस अरफात के दिन जो अल्लाह से खास दुआ मांगी है वो यही दुआ है कि ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हमद व हुवा अला कुल्ली शयइन कदीर। मेरे अजीज भाइयों, मेरी बहनों, हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि हमें अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया है, इस्लाम की हिदायत बख्शी है, इस्लाम के लिए सीना खोला है। अब ये हमारे ऊपर है कि हम अपने ईमान और यकीन की कैसी कैफियत बनाते हैं, लेकिन जो नबी हमें मिले, जो रहबर, जो रहनमा, जो आका, जो मौला, जो मुक्तदा हमें अल्लाह ताला ने नसीब फरमाए, वो सारे नबियों के सरदार हैं। अफजलुल अंबिया वल मुरसलीन, नबियों से सबसे ज़्यादा अफजल, रसूलों से सबसे ज़्यादा अल्लाह को प्यारे और अफजल और इज्जत वाले, और वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद के सरदार हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को किसी मौके पे नज़रअंदाज नहीं किया, हर मौके पे अपनी उम्मत के लिए दुआएं की, और ये अरफात का दिन, हज्जतुल विदा का दिन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए जो दुआएं फरमाई, और ये वो उस वक़्त जो लोग हज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक थे, वहां से लेकर क़यामत की सुबह तक जो इंसान भी ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वाला है, अपने आप को अल्लाह के नबी का उम्मती कहता है, ये दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसके हक में है, और क़यामत की सुबह तक इंशाअल्लाह ये अल्लाह के नबी की दुआ उम्मत के हक में अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे। हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा अरफात के मैदान में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ फैलाए हुए थे,
سینے سے لگائے ہوئے تھے اور ایسے اللہ سے مانگ رہے تھے جیسے ایک فقیر اور مسکین کسی سے کھانا مانگتا ہے. اور اللہ کے نبی کی یہ کیفیت کس کے لیے تھی؟ اپنی امت کے لیے، اپنی امت کے لیے. حضرت ابن کنانہ بیان کرتے ہیں، وہ عباس ابن مرداس رضی اللہ تعالی عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں جب سورج غروب ہونے کے قریب تھا، عصر کا ٹائم یعنی ختم ہونے والا تھا، سورج غروب ہونے والا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے مغفرت کی دعا مانگی، رحمت کی دعا مانگی، اور بہت زیادہ اپنی امت کے لیے، اکثر دعا حدیث کے الفاظ ہیں، بے شمار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے دعا مانگی. میں اور آپ اپنی ذات کے لیے دعا مانگے زیادہ سے زیادہ 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ، کوئی زیادہ دکھی ہوگا آدھا گھنٹہ مانگ لے گا، کوئی زیادہ ضرورت مند ہوگا 20 منٹ مانگ لے گا، اس کے بعد ہاتھ تھک جاتے ہیں، زبان جو ہے وہ چلنا چھوڑ دیتی ہے، ہمارے ہاتھ نیچے گر جاتے ہیں. لیکن جانتے ہو عرفات کے میدان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے کتنی دیر دعا مانگی؟ حدیث کی کتابوں میں آتا ہے 9 گھنٹوں سے زیادہ، 9 گھنٹے سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے دعا مانگتے رہے. اور دعا کیا تھی؟ بالرحمتی والمغفرتی، امت کے لیے رحمت کی دعا، مغفرت کی دعا. اے میرے بھائیو، ذرا اپنے دل و دماغ کو کھول کے میری بات یہ سنیے، اگر آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں اور آپ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والے ہیں، اور اگر اللہ نے آپ کو یقین اور ایمان کی دولت سے نوازا ہے، تو ایمان اور یقین کے ساتھ، پورے ایمان اور یقین کے ساتھ یہ میرے الفاظ سنیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی شکل میں ہے، کہ اللہ کے نبی نے عرفات کے میدان میں سورج غروب ہونے سے پہلے اپنی امت کے لیے دعا کی، بہت زیادہ دعا کی. اللہ اکبر. اللہ پاک نے اس دعا کے نتیجے میں، اس کے جواب میں کیا فرمایا؟ انی قد فعلت، اے میرے نبی میں نے تیری دعا کو قبول کر لیا ہے. الا من ظلم ببعضهم لبعض، سوائے اس بندے کے، یہ میں نے تیری مغفرت اور رحمت کی دعا تیری امت کے حق میں قبول کر لی، لیکن تیرے امت کے وہ بندے جنہوں نے کسی کے اوپر زیادتی کی ہے، کسی کے اوپر ظلم کیا ہے، اس کے لیے یہ دعا نہیں ہے. الا من ظلم ببعضهم لبعض، ان کے لیے یہ دعا نہیں ہے. واما ذنوبهم فيما بيني وبينهم قد غفرت لهم، لیکن ان کے جو میرے اور ان کے درمیان جو گناہ ہیں، جو میرا حق ہے، وہ میں نے معاف کر دیا. قد غفرت لهم، وہ میں نے معاف کر دیا. اللہ اکبر. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، فرمایا ربی انک قادر علی ان تصیب المظلوم، اے اللہ تو قدرت رکھتا ہے کہ جس پہ زیادتی ہوئی ہے تو اللہ اس زیادتی کے بدلے اسے ثواب دے دے، اجر سے نواز دے، اور جو ظالم ہے اللہ اس ظالم کو اللہ پاک تو معاف کر دے، اللہ تو قادر ہے. حدیث کے الفاظ ہیں فلم یجب تلک العشیہ، عرفات کے میدان میں یہ دعا قبول نہیں ہوئی، اللہ کے نبی کی یہ التجا عرفات کے میدان میں قبول نہیں ہوئی. اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟ حاجی عرفات سے کہاں آتے ہیں؟ مزدلفہ میں، مزدلفہ میں رات گزارتے ہیں، اور جب مزدلفہ میں رات گزاری اور پھر یہی دعا اللہ کے نبی کرتے رہے. حدیث کے الفاظ ہیں فلما کان غدات المزدلفہ، جب مزدلفہ میں صبح سورج طلوع ہوا، صبح کی نماز کے بعد، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ مسکرانا شروع ہو گئے. فتبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ وضحا کے چہرے والے آقا، ان کے دانت مبارک نظر آئے مسکراتے ہوئے. صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ، یہ کوئی موقع ہے کہ جہاں آپ مسکرا رہے ہیں؟ اس سے پہلے تو ایسے نہیں ہوا. لما تبسمت یا رسول اللہ، اے اللہ کے حبیب آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تبسمت من عدو اللہ، میں اللہ کے دشمن شیطان کی اس کیفیت کو دیکھ کے مسکرا رہا ہوں. اور اس کی یہ کیفیت کیوں بنی؟ فرمایا وہ جو میں نے عرفات کے میدان میں اللہ سے دعا مانگی تھی، اور جو مزدلفہ کی رات میں اللہ سے مانگتا رہا کہ اللہ میری امت کے مظلوم کو بھی معاف کر دے، اللہ میری امت کے ظالم کو بھی معاف کر دے، وہ آج صبح اللہ نے میری دعا قبول کر لی ہے. اللہ اکبر. میں نے بتا دیا، آپ نے سن لیا، لیکن ہم، ہمارے دلوں کے اوپر اس قدر غبار چھا چکا ہے، اس قدر ہمارے دل سخت ہو چکے ہیں، اس قدر ہمارے دل سخت ہو چکے ہیں، اس قدر ہم اپنے آپ کو دنیا کے اندر کھو چکے ہیں، دنیا داری کے اندر ہم نے اپنے آپ کو غرق کر دیا ہے، کہ یہ کلمات
ये सुन के हमारे ऊपर कोई हम टस से मस नहीं होते, कोई असर नहीं होता, लेकिन आपको मुबारक हो इसके बावजूद आपके आका मौला हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ना अरफात के मैदान में भूले थे ना मुज़दलिफा में भूले हैं, और इंशाल्लाह जब कल क़यामत के दिन जाएंगे तो हौज़े कौसर पे भी नहीं भूलेंगे, वहाँ भी हमारा इस्तकबाल होगा और इंशाल्लाह वहाँ भी अपनी उम्मत की शफात फरमाएंगे। लेकिन शर्त यह है कि नबी के सच्चे उम्मती बने। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अताअनी, जो मेरी इताअत करता है वो मेरे साथ मोहब्बत करता है, व मन आसानी, जो मेरी नाफरमानी करता है वो मेरे साथ बुगज करता है, नफरत करता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगो मेरी सुन्नत को अपनाओ, मेरे तरीकों को इख्तियार करो, मेरे तरीकों को इख्तियार करोगे मेरे साथ शामिल हो जाओगे, मेरे तरीकों को छोड़ोगे मेरी उम्मत से निकल जाओगे। अल्लाहु अकबर। अर्ज में ये करना चाहता हूँ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान की जो कैफियत है उस कैफियत को देख के मैं मेरी मुस्कुराहट जो है वो जारी हो गई है। इन्नहु लम्मा आलिमा अन्नल्लाह तआला कद इस्तजाबनी मिन उम्मती, अल्लाह ने जब उसको ये पता चला कि अल्लाह ने मेरी उम्मत के हक में मेरी दुआ को कबूल कर लिया है, तो वो जो है अब क्या है, यदउ बिल वैली वस्सबूरी, अब वो मातम कर रहा है, अपना सीना पीट रहा है, अपने आप को थप्पड़ मार रहा है। किसी को मातम करते हुए देखा है आपने, कैसे वो अपने आप को जख्मी करते हैं, कैसे पीटते हैं अपने उस जुर्म के ऊपर जो उनके हाथों जुर्म हुआ था। इसी तरह शैतान जो है ये मातम कर रहा है, यदउ बिल वैली वस्सबूरी वल हलाकी, और बर्बादी की दुआ कर रहा है। वयहसु अला रासिही अत्तुराब, और अपने सर में मट्टी डाल रहा है कि मैं जलील हो गया, मैं रसवा हो गया। क्यों? अल्लाह ने उम्मत मोहम्मद को माफ कर दिया। अल्लाह पाक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनने की तौफीक अता फरमाए। हकीकी मानों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार मोहब्बत आपकी इत्तिबा और इताअत नसीब फरमाए। ये लिप सर्विस नहीं है, ये सिर्फ मैंने कह दिया आपने सुन लिया, नहीं मेरे भाइयों, इसके लिए कुर्बानी देनी पड़ती है। अमल में मेरे नबी की अदाओं को लाना पड़ता है, मेरे नबी के तरीकों को इख्तियार करना पड़ता है, मेरे नबी के कदमों के निशानों के ऊपर जो है वो चलना पड़ता है, फिर इंशाल्लाह उसके बाद जब इंसान की सांस निकलेगी तो अगला कदम जो है वो जन्नत होगा। वमन यअमल मिन الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون, फरमाया जो भी नेक अमल करता है उसके नेक अमल को हम जाया नहीं होने देंगे। वह इन्ना लहू कातिबून, उसकी जिंदगी के एक एक अमल को हम लिख रहे हैं। अकूल कौली हाजा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लिल अंबिया वल मुरसलीन। अजीज भाई, एक तो ऐलान है, एक तो ईद के हवाले से इंशाल्लाह संडे 16 जून को इंशाल्लाह ईद उल अज़हा होगी। पहली ईद जो है हमारी मस्जिद में इंग्लिश में खुतबा होगा और 6 AM यानी सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग जो है पहली ईद होगी 6 बजे, और दूसरा उर्दू में खुतबा होगा और ईद की नमाज होगी 7:30 पे, यानी पहली 6 o'clock सेकेंड 7:30, और थर्ड नमाज जो है 8:30 वो हम इंशाल्लाह प्लेटफील्ड पार्क के अंदर पढ़ेंगे। इज्तमाई ईद जो होती है पूरे मैनचेस्टर की, वो इंशाल्लाह हम वहाँ पे अदा करेंगे। मरीजों के लिए दुआ की दरख्वास्त है, एक अजीज़ है उनकी वालदा हॉस्पिटल में है, उन्होंने दुआ की दरख्वास्त की है। अल्लाह ताला उन्हें सेहत कामला आजला अता फरमाए। अल्लाह पाक जो है वो हमारी इबादत को कबूल व मंजूर फरमाए, और यौम अरफा में अल्लाह पाक हमें जो है वो नेकियों का अहतमाम करने की तौफीक अता फरमाए। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم يا غافر الذنوب اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا ومرض المسلمين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى
وفات نبيك يا ناصر الأحزاب انصرنا ولا تنصر علينا اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم كن لهم ناصرا ومؤيدا وحافظا يا رب العالمين يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعة نبيك اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اجعل اعمالنا كلها خالصه لك لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.